اللمان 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 مولانا كين نهر میں کیا کیا سہارا اللمان مولانا كين نهر میں کیا کیا سہارا کیا کیا سہارا خشک کنویں میں رکھا تھا دیکھو جا کے سامرا قید ایسی سخت تھی کہ نہ ہوا تھی نہ لیا تے مسلح پہ نکی ظالم چڑھا دیوار سے ایسے جکڑا ظالموں نے سانس بھی دشوار تھے لے گئے پیروں میں جوتا بھی پہننے دیا آ گئے ہیں قید ہو کر نانا سے کرنے ودا کل وطن شبیر سے چھوٹا ہے اب میں بھی چلا وہ بھی کربلا گئے اور میں رہوں گا سارا یاد معصوما کی آئی قیدی بیٹا دیکھ کر لاڈلی بابا کی تھی پر سوئی وہ بھی ریت پر عسکری کو دیکھ قیدی دادی کانو پڑا کہنے لگا تھک گیا ہوں بابا جانم تو یہ مولا نے کہا شام تک معصوم دادی کا ہی تھا یہ حوصلہ جس کی غربت کی عزادار اس کی غربت بنی جس جگہ قیدی تھا اس کی اس جگہ تربت بنی ظالموں نے دل کی تاریکی میں مولا کو رکھا جس کی مسلم آنکھ سے خون بہ رہا ہے آج بھی منتقم آل محمد جیسے ہے القاب بھی آئیں گے قائم نکی کی ہر ستم پہ تھی صدا اللہ مان
سکین دہر میں کیا کیا سہا.